हेलो एवरीवन, मेरा नाम है औरंगज़ेब और आज हम बात करने जा रहे हैं 164 के बयान के मुतालिक, जो कि 164 स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाती है जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब की तरफ से, जो कि अक्सर औकात फैमिली मैटर्स में होती है। फैमिली मैटर्स से मुराद के मतलब अगर कोई लड़की अपनी रजामंदी से घर से निकल आती है तो जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब के पास हम 164 की एप्लीकेशन फाइल करते हैं कि जिसमें वो एक स्टेटमेंट बयान करें कि लड़की अपनी रजामंदी से घर से निकल आई है, बगैर किसी दबाव के या बगैर किसी वर्गलाव या कोई भी इस तरह की बात के बगैर लड़की अपनी रजामंदी से घर से निकल आई है। या फिर मुख्तलिफ केसेस में 164 की स्टेटमेंट होती है, एक बयान होता है जो कि हमें एविडेंस के तौर पर पेश करनी होती है। 164 की स्टेटमेंट हमेशा क्रिमिनल केसेस में होती है, सिविल केसेस में नहीं होती, और ना ही इसका किसी और मामलात से, सिविल नेचर के मामलात से ताल्लुक है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप देख सकते हैं कि मेरा विजिटिंग कार्ड मैंने आपको शो किया हुआ है, जिसमें मेरा नाम, मुकम्मल एड्रेस, उसके साथ मोबाइल नंबर और ईमेल दी हुई है। अगर आपको कोई सजेशन हो या कोई सवाल जवाब हो तो आप मेरे मोबाइल नंबर पर रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप के ज़रिए, जो कि 120315341146 है। उसके अलावा आप मेरी ईमेल एड्रेस पर रब्ता कर सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं, और या फिर आप ऑफिस विज़िट कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए। आप देख सकते हैं कि ये इसका फॉर्मेट है 164 एप्लीकेशन का। इन द कोर्ट ऑफ 14th जुडिशल मजिस्ट्रेट ईस्ट एट कराची। अब ये 14 नंबर जो ईस्ट के जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब थे जेएम, उनके पास से मैंने फाइल की थी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाने के लिए मेरे क्लाइंट के बिहाफ पर, क्रिमिनल मिसलेंस एप्लीकेशन ऑफ 2021। इस तरह की एप्लीकेशंस क्रिमिनल मिसलेंस एप्लीकेशन होती हैं, जो कि स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाना हो या कोई फिर और काम हो, जैसे FIR वगैरह 22 से भी, या क्रिमिनल अपील में जो भी आपने एप्लीकेशन वगैरह देनी हो तो उसको क्रिमिनल मिसलेंस एप्लीकेशन ही कहा जाता है। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले मुस्मात जो बीबी हैं उनका नाम मैंने कट किया हुआ है और डॉटर ऑफ हुसैन लिखा हुआ है। उसके अलावा इनकी एड्रेस को मैंने कवर किया हुआ है जो कि एप्लीकेंट है। FIR नंबर आप देख सकते हैं कि इसका जो दरमियान का लफ्ज़ है उसको मैंने कवर किया हुआ है, क्योंकि ये इनकी प्राइवेसी है जिसको मैं ज़ाहिर नहीं करना चाहता, और कतन भी मेरा मकसद किसी की प्राइवेसी को आउट करना नहीं है। उसके बाद FIR आप देख सकते हैं नंबर 2021 की अंडर सेक्शन 496A PPC पाकिस्तान पेनल कोड। उसके बाद PS पुलिस स्टेशन बहादुराबाद, ये बहादुराबाद की जुरिस्डिक्शन की कोर्ट है जिसके अंदर मैंने ये केस फाइल किया हुआ है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि इसका टाइटल एप्लीकेशन फॉर परमिशन टू रिकॉर्ड स्टेटमेंट अंडर सेक्शन 164 CRPC ऑफ द एप्लीकेंट अबोव नेम्ड। जो एप्लीकेंट हैं उनकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाए 164 CRPC के तहत। It is respectfully prayed on behalf of the applicant above named that this honorable court may graciously be pleased to allow the above named applicant to record her statement under section 164 CRPC before this honorable court in order to reach the ends of merit as it is in the larger interest of justice। यहाँ पर अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं इसको उर्दू में एक मरतबा पढ़ लूँ कि इट इज़ रेस्पेक्टफुली प्रेड, ये इस तरह की जाती है एप्लीकेंट की तरफ से कि ये जो ऑनरेबल कोर्ट है वो काइंडली इस एप्लीकेशन को अलाउ करे और जो एप्लीकेंट है उसकी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करे 164 CRPC के तहत, और जो इंसाफ के तकाजे हैं उनको पूरा करे। प्रेड अकॉर्डिंगली इस तरह की जाती है। एंड में आप देख सकते हैं कि कराची डेटेड तारीख इसमें ये थी। उसके बाद फिर एडवोकेट फॉर द एप्लीकेंट। अगर आप इन पर्सन जाना चाहें तो आप बिल्कुल इन पर्सन में केस फाइल कर सकते हैं या एप्लीकेशन दाखिल कर सकते हैं। आपने जस्ट यहाँ पर एडवोकेट फॉर एप्लीकेंट की बजाय फिर आपने लिखना है इन पर्सन। बढ़ते हैं एफिडेविट की जानिब। इस मेमो ऑफ
جو اپلیکیشن ہے اس کے سپورٹ میں جو ایفیڈیوٹ لگے گا اس کو ایفیڈیوٹ کو ایک نظر دیکھ لیتے ہیں کہ ان دی کورٹ آف سیم وہی اس کا ٹائٹل رہے گا کرمنل مسلنس اپلیکیشن. اس کے بعد جو اپلیکنٹ ہیں FIR نمبر انڈر سیکشن پولیس اسٹیشن, اس کے بعد پھر ایفیڈیوٹ. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایفیڈیوٹ کچھ اس طرح سے بنے گا کہ آئی سو اینڈ سو ڈاٹر آف سو اینڈ سو ریزیڈنٹ آف. اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسٹیٹ آن اوتھ کہ میں حلفاً کہتی ہوں, قسم اٹھا کر کہتی ہوں, ایز انڈر کہ جو نیچے پیراگراف دیے گئے ہیں. پیراگراف نمبر 1 that I am deponent of this affidavit as well as applicant in the above titled case as such am fully conversant with the facts stated herein. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیرا نمبر 1 جو ہے اس میں یہی کہا گیا ہے, لکھا ہوا ہے کہ یہ جو حقائق ہیں یہ بالکل صحیح ہیں اور ان کو میں اچھی طرح سے جانتی ہوں. اس کے بعد پھر جو پیرا نمبر 2 ہے ایفیڈیوٹ کی وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ دیٹ دا accompanying application for permission to record a statement under section 164 CRPC has been drafted and filed under my specific instructions, contents whereof are true and correct to the best of my knowledge. کہ یہ جو اپلیکیشن پرمیشن کے لیے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کے لیے فائل کی جا رہی ہے اس کے جو کنٹینٹس ہیں وہ بالکل درست ہیں اور ان کا مجھے اچھے طریقے سے علم ہے, معلومات ہے. اس کے بعد پھر پیرا 3 that I say until and unless the accompanying application is allowed I shall suffer irreparable loss and seriously prejudice. کہ جب تک یہ اپلیکیشن الاؤ نہیں کی جاتی تب تک میرا نقصان ہو رہا ہے اور مجھے اس سے زیادہ نقصان ہو جائے گا. ایفیڈیوٹ کی پیرا نمبر 4 that whatever stated above is true and correct to the best of my knowledge. کہ جو بھی بیان کیا گیا ہے وہ بالکل صحیح ہے اور میری علم کے مطابق ہے. کراچی ڈیٹیڈ ڈیپوننٹ سیل CNIC آپ دیکھ سکتے ہیں لکھا ہوا ہے. تو یہ تھی مکمل ویڈیو جو کہ اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانے کے لیے میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے. ایک بات یہاں ریپیٹ کرتا چلوں, جیسے میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ یہاں پر کسی کی پرائیویسی کو آؤٹ نہیں کیا گیا, اور اگر کسی کو کوئی آبجیکشن یا کوئی کلیئرنس چاہیے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں میرے موبائل نمبر پر. اور اس کے علاوہ آپ کو یہاں بتاتا چلوں کہ اگر کسی کو رہنمائی چاہیے تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں میرے موبائل نمبر پر, آفس وزٹ کر سکتے ہیں ای میل ایڈریس پر. امید ہے اس ویڈیو کی مدد سے آپ اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانے کے اہل ہو جائیں گے اور جو قانونی پیچیدگیاں ہیں ان کو کور کرنے, ان کو سمجھنے میں آپ کو آسانی ہو جائے گی. ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 164 کی اسٹیٹمنٹ جب کوئی لڑکی گھر سے نکل آتی ہے اسپیشلی شادی کے لیے, میرج کے لیے, تو جوڈیشل میجسٹریٹ صاحبان اس کی مذمت کرتے ہیں اور یہ ریکارڈ کرنے سے ڈرتے ہیں یا پھر منع کر دیتے ہیں, کیونکہ پھر وہ بعد میں جب کیس فائل ہوتا ہے تو اس میں پارٹی بن جاتے ہیں, وٹنس بن جاتے ہیں. مطلب ان کو جس جوڈیشل میجسٹریٹ صاحب نے یہ اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کی ہے پھر وہ بعد میں اس میں وٹنس بن جاتے ہیں, گواہ بن جاتے ہیں کہ ہاں یہ اپلیکیشن میں نے اس کی ریکارڈ کی تھی اسٹیٹمنٹ اپلیکیشن کے بنیاد پر. اور پھر جو جوڈیشل میجسٹریٹ صاحب ہیں وہ باقاعدہ سے کہ ہائی کورٹ یا پھر سیشنز کورٹ میں جو سیشن جج صاحب ہیں ان کے روبرو وٹنس مطلب گواہی دیتے ہیں. اگر آپ نے یہ اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروانی ہو تو آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ کی جو ایڈریس ہے وہ آپ اچھے طریقے سے اس میں آپ لگائیں, مینشن کریں, تاکہ آپ کا جو جورسڈکشن کا مسئلہ ہوتا ہے وہ نہ ہو اور آپ کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کی جائے ایزیلی. یہ اپلیکیشن بنانے کے بعد اگر آپ ان پرسن جا رہے ہیں یا ایڈوکیٹ صاحب کے ذریعے تو یہ آپ COC کورٹ آف دا کلرک آف دا کورٹ کو پیش کریں گے, جو کہ پھر آپ سے یہ لے کے اور جو ان کی ڈاک ٹائم ہوتی ہے مطلب جب کیس وہ پٹ اپ کرتے ہیں جج صاحب کے پاس تو وہ آپ کو پیش کر دیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد کیجیے گا. اگر آپ کو کوئی رابطہ کرنا ہو تو بالکل آپ کر سکتے ہیں کمنٹ سیکشن میں بھی اور میرے موبائل نمبرز پر بھی. ایک اور بات لاسٹ میں آپ کو بتانا تھی جو کہ یہ ہے کہ اگر آپ کی اسٹیٹمنٹ 164 کے تحت ریجیکٹ کی جاتی ہے تو اس میں آپ کوئی اپیل فائل نہیں کر سکتے. اس کے علاوہ اگر آپ پولیس اسٹیشن جاتے ہیں قریبی
اپنے جو حد کے ہیں علاقہ میں جو آپ کا ایس ایچ او ہے اس کے پاس اگر آپ 161 کے تحت ایک اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروا لیتے ہیں تو وہ بھی قابل قبول رہے گی. اس کے علاوہ آپ ایفیڈیوٹ پر بھی اپنا بیان درج کر سکتے ہیں کہ جو معاملات ہیں یا جو بھی آپ کی اگر آپ نے شادی کی ہے 164 ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں یا پھر کوئی کرمنل کیس ہے یا سول کیس ہے تو اس میں آپ اسٹیمپ پیپر پر آپ بالکل اپنی اسٹوری لکھ کر اور جو قریبی جہاں پر آپ کے خلاف اگر ایف آئی آر درج کی گئی ہے تو آپ وہاں سینڈ کر سکتے ہیں, ایس ایس پی صاحب کو سینڈ کر سکتے ہیں اور اس کے علاوہ سیشنز جج صاحب کو, آپ کے جو ڈسٹرکٹ کے سیشن جج ہیں. تھینک یو.